خالدین فیہا اس میں ہمیشہ رہنے والے ہیں. ما دامت السماوات والارض جب تک آسمان و زمین قائم ہے, ما دامت دوام کے لیے, جیسے اردو میں کہتے ہیں نا جب تک شب و روز کا یہ سلسلہ جاری, کیا مراد ہوتی اس کہ ہمیشہ یہ چلتا ہی رہے گا. الا ما شاء ربک مگر جو چاہے تیرا رب, یعنی اگر وہ کچھ اور چاہے تو اور بات ہے, وہ اور کیا چاہے کہ کچھ گناہگاروں کو وہاں سے نکال لے. ان ربک فعال لما یرید, بے شک تیرا رب کر گزرنے والا ہے جو وہ ارادہ کرے, یعنی اس کو کسی کام کے کرنے میں مشکل نہیں ہوتی. مشکل تو ہمیں ہوتی ہے نا, کئی رکاوٹیں آ جاتی ہیں, اللہ تعالیٰ کو اپنا فیصلہ نافذ کرنے میں کوئی رکاوٹ نہیں آتی. تو بدبختوں آگ میں ہمیشہ رہیں گے, ہاں کچھ بدبختوں کو سزا بھگتنے کے بعد وہاں سے نکال لیا جائے گا. الا ما شاء ربک, اور اس میں بھی رب کا فیصلہ ہوگا جو وہ چاہے.